شبیر کی مجلس میں بن ٹھن کے نہ آؤ مظلوم کا ماتم ہے تماشا نہ بناؤ مظلوم کی ماں کہتی ہے میرا دل نہ دکھاؤ اوروں نے ستایا ہے اب تم نہ ستاؤ درویش ان سے کہہ دو کہ کچھ خوف خدا کرو بکیا سے رونے آئی مجھ کو شرم و حیا کرو